subscribe to my channel and hit the bell icon so you never miss any video from my channel. قوموں کا شعور اس کے انفراسٹرکچر سے پتہ چلتا ہے. تھوڑا سا سخت ہوگا, آپ خود برا مت مانیے گا, کیونکہ میں آپ لوگوں کے لیے نہیں گاؤں گا, میں مارس میں رہنے والوں کے لیے گفتگو کر رہا ہوں. آپ کبھی دوربین سے دیکھیں سڑکوں کا حال, اطراف کے جو پول لگے ہوتے ہیں کہ جس سے کتنے لوگ ہمارے ہاں پچھلے دنوں مر بھی گئے, کچھ ہوا ہی نہیں. جان اتنی سستی ہے, پتہ تو اسے چلا جس ماں کے دو بیٹے چلے گئے ہوں گے, ہمارے لیے تو نہیں ہے نا. دیکھیں کیوں ہم بے حس ہو گئے ہیں, کیوں ہم ایک جگہ سے کئی عرصے سے گزرتے رہتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ پانی کھڑا رہتا ہے, سوچتے کیوں نہیں ہے کہ کیا کوئی ایسا نظام نہیں ہوئے کہ یہ پانی نکل جائے یہاں سے, یا پانی جمع ہی نہ ہو, کیسے ہوگا. اب بات سخت ہے لیکن بات سچ ہے عزیزان محترم. بات یہ کہ جب ہم ایک محلے کو اچھا نہیں بنا پا رہے تو آپ اس ایپوکلپس کو کہ جسے فارابی, ایرسٹوٹل, بو علی سینا, شہر مسل کہتے ہیں, جسے ہم آخری حکومت کہتے ہیں, جب ہم ایک محلہ ڈیزائن نہیں کر سکتے تو امام زمانہ کے لیے حکومت ڈیزائن کریں گے. سوچ ہے نا یہ, جو کون سوچے گا. مولانا ہمارا تھوڑی کام ہے, یہ تو آپ کا کام ہے, آپ سوچیے. عزیزان محترم خوب یہیں سے تو پتہ چلتا ہے کہ جب میں اپنا حال صحیح نہیں کر رہا تو فیوچر میرا کیسے صحیح ہوگا. اور وہ فیوچرسٹک دور ہے, وہ دور فیوچرسٹک دور ہے, یہ ذہن میں مت رکھیں. یہ تو ذہنوں میں ڈال دیا گیا ہے, امام آئیں گے پرانا زمانہ آ جائے گا. کیوں پرانا آئے گا زمانہ, اسی خوابوں میں ہم بھی نئے نہیں ہو رہے, ہم بھی کہہ رہے ہیں چلو پرانے دور میں ہی رہو, جیسے بھی حالت ہے پرانے میں رہو. نہیں عزیزان محترم, یہ غلط فہمی ہے. وقت کا امام زمانے کا امام ہے. جتنا ماڈرن زمانہ ہے, امام جب آئیں گے, وہ روایت آپ حدیث آپ نے سنی ہے بہت دفعہ, کہ جب امام آئیں گے اس وقت تک دنیا جتنی ترقی کر چکی ہوگی وہ ترقی صرف دو ورڈز ہوں گے, دو حروف ہوں گے, اور جب امام آئیں گے تو انسان 25 حروف تک ترقی کرے گا. تو کتنی ترقی کرے گا انسان, اور کتنی ترقی کر چکا ہے آپ کے سامنے, دنیا کہاں پہنچ چکی ہے. دنیا ٹنل بنا رہی ہے, ہولوگرام بنا رہی ہے, ایک جگہ سے بیٹھے اور چند سیکنڈ میں دوسری جگہ پہنچنے کے لیے وہ ہائیڈرو انرجی ڈیزائن کر رہی ہے, گاڑیاں الیکٹرانک ہو گئی ہیں, فیول ختم ہوتا جا رہا ہے, ساؤنڈ نہیں ہے, پولوشن نہیں ہے. رہے دنیا میں ایسے ملک, پابندی ہے وہاں پہ جو وہ ٹیکس پیٹرول والی گاڑی کا بہت زیادہ ہے. اب وہ جو لوگ ہیں, وہ لوگ جوپیٹر سے اترے تھے یا جوپیٹر سے اترے ہیں, وہ دنیا کے لوگ ہیں, اسی دنیا کے لوگ ہیں. دماغ ان کے پاس کہاں سے آیا, وہ بھی یہی کھاتے ہیں عزیزان محترم جو ہم لوگ کھاتے ہیں. فرق کیا ہے, شعور اور علم کا ہے. اچھا اب یہ جب بات کریں تو ہمارے بعض دوستوں کو بری لگتی ہے کہ ماں آپ ان کی تعریف کر رہے ہیں. بھائی زندگی اچھی گزارنے کے لیے کوئی بھی گزار رہا ہو, آپ کو یہ کب کہہ رہا ہے کہ آپ اپنی نماز چھوڑ کر وہ سوئکیں. کمال یہ ہے کہ آپ نمازیں بھی پڑھیں, عبادت بھی پڑھیں اور ترقی بھی کر رہے ہوں, کمال تو یہی ہے نا. خوب کیوں نہیں کر پاتے, کیونکہ ذہنوں کو مفلوج رکھا گیا ہے, ذہنوں کو مفلوج کیا جا رہا ہے. یہ ذہن سوچے نہیں, یہ پانی کھڑا ہو تو یہ اوپر یوں کر کے چلا جائے, یہ نہ سوچے کہ میں چار پتھر رکھ لوں کہ جو میں تکلیف میں ہوں چار لوگ تو بعد میں تو صحیح گزر کے جائیں گے. یہ نہیں سوچنا, کیوں نہیں سوچ سنائے چھوڑے, ایسی ہے سب, ایسی ہیں. سب پہ ذمہ داری ڈال دیں, آپ کی ذمہ داری ختم ہو جاتی ہے. آسان ہے نا یہ, تو
मगर क्या आज़ादारी, मातम, इमाम हुसैन का जिक्र आपको अपनी जिम्मेदारी दूसरे के कंधे पर डालना सिखा रहा है या माशरे की जिम्मेदारी कंधे पर लेना सिखा रहा है? वो आज़ादारी यही है, मातम यही है कि इंसान अपने वजूद को सरशार करे कि जिस माशरे में भी दुनिया के हो दूर से हुसैनी नजर आए। इमाम हुसैन आप क्या समझते हैं कि जो जहन मफलूच थे, यजीद ने जहनों को मफलूच किया था। लोग जानते थे इमाम हुसैन है, लोग जानते थे रसूल का रवासा है, जहनों को इतना मफलूच कर दिया कि दुनिया का बेहतरीन निजाम था निजामे विलायत इमामत, उसको लोग छोड़ गए, जहन मफलूच कर दिया लोगों का। खूब अगर आज दुनिया की बड़ी बड़ी ताकतें जो अपने आप को कहती हैं हमें मफलूच करना चाह रही हैं, तो फिर कौन सी चीज़ है जो हमें उजागर करेगी? यह आज़ादारी है, ये जिक्र हुसैन है अजीज़ान मोहतरम।